Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamu alaikum, astrologer Ali Zanjani, EQTV se Burjo ka encyclopedia lekar hazir hoon. Aaj nafsiyati jaiza lenge Burjo Hoot Pisces ke bare mein. Main lakhpati nahi banna chahta, mujhe paiso ki havas nahi hai. Main to bas aam insaan ki tarah zindagi basar karna chahta hoon. اگر آپ یہ جملہ کسی سے سنیں تو اس کا برج دریافت کرنے کی ضرورت نہیں یہ جملہ یا اس مفہوم کو ادا کرنے والے دیگر جملے ہوت افراد بہت استعمال کرتے ہیں اسٹرالوجرز کے مطابق یہ جملہ ہوت افراد کا وہ فلسفہ ہے جس کے مطابق یہ اپنی زندگی گزارتے ہیں آج کل کے زمانے میں اس قسم کی سوچ رکھنا یقیناً ایک عجیب اور غیر معمولی بات ہے لیکن یہی غیر معمولی رویہ ہوت افراد کی نفسیات کی تشکیل میں سب سے اہم اور بنیادی کردار ادا کرتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی اجازت دیں اللہ حافظ